Hello viewers, welcome to Review on Point. Today we are going to talk about drama serial जन्नत से आगे की दो बहुत important episodes. तो let's start. तो वीवर स्टार्ट होती है एपिसोड जहाँ जन्नत अपनी बेस्ट फ्रेंड के साथ जिम में एक्सरसाइज कर रही है और साथ साथ उससे अपने दिल की बातें कर रही है. उसकी फ्रेंड उसको तसल्ली देने की कोशिश करती है कि सब कुछ इग्नोर कर दो और जन्नत बेइंतहा हार्ट ब्रोकन लग रही है यहाँ पे. जबकि हमने दूसरी तरफ देखा कि नुमान जो है वो अपने घर आता है और सोचों में घिरा हुआ है, वो भी परेशान ही है. और घर आके अपने बच्चों को देखता है, वो दोनों गेम में मसरूफ़ होते हैं और दूर से उन बच्चों को प्यार करता हुआ चला जाता है. एनी हाउ ये रूटीन उसी तरह रवा दवा है. नेक्स्ट डे फिर जन्नत का शो होता है और सब की स्क्रीन्स पे शो चल रहा होता है. यहाँ पे हमारी तबस्सुम भी बीच में वो भी लाइव कॉल मिलाने की कोशिश कर लेती हैं और उनकी बेइंतहा कोशिशों के बाद कॉल लग भी जाती है, लेकिन उनकी बात नहीं हो पाती. नर्वस इतना होती हैं वो कि उनके हाथ से फ़ोन गिर जाता है और कॉल डिस्कनेक्ट हो जाती है. यहाँ पे रमशा खान की एक्टिंग बहुत ज़बरदस्त थी. जिस तरह से वो डाई हार्ट फ़ैन दिखाई हुई जन्नत की और कॉल लगने के बाद जो नर्वसनेस और जो खुशी के मिले जुले तासुरात उनके फेस पे थे वो बहुत ज़बरदस्त था. फिर हमने ये देखा कि जो जन्नत के बच्चों की टीचर हैं वो चेक करती हैं, उनकी नज़र पड़ती है लंच बॉक्स के ऊपर, तो लंच बॉक्स जो होता है वो फंगस ज़दा होता है. फिर जन्नत को कॉल की जाती है और जन्नत को बुलाया जाता है और टीचर जो है उसको ये सब कुछ दिखाती है और बताती है कि मैं बहुत दिन से बात नोट कर रही थी और आपके बताने की कोशिश कर रही थी और आपके बच्चों का बिहेवियर भी नहीं अच्छा, स्पेशली आपका बेटा बहुत रूड है. उनकी शिकायतें लगाती है बच्चों की, जिसके ऊपर जन्नत भड़क जाती है और उसको बोलती है कि ये आप लोग का काम है, इतनी फीसें ले रहे हैं तो आप मेरे बच्चों की तरबियत क्या कर रहे हैं. जिसके जवाब में टीचर जो है उसको जवाब देती है कि तरबियत तो आपका ही काम है ना, जब तक आप कोऑपरेट नहीं करेंगी तब तक टीचर्स क्या करेंगी. लेकिन जन्नत को ये बात बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होती कि उसके ऊपर उंगली क्यों उठाई गई और फिर वो फ़ैसला करती है कि कल इसी स्कूल के बारे में बात होगी हमारे शो पे. और स्ट्रेट अवे जन्नत जाती है अपने घर. वहाँ पे उसकी जो मुलाज़िमा होती है वो बैठ के आराम से खा रही होती है और टीवी देख रही होती है. जन्नत आती है और उसे बातें सुनाती है कि तुम्हें तनख्वाह भी नहीं मिलेगी और मैं तुम पे केस कर दूँगी, दिस एंड दैट, और उसको नौकरी से फारिग कर देती है. अभी हमने पिछली एपिसोड में भी देखा था एक और मेड को वो फारिग करती है. तो जन्नत बेसिकली आजकल परेशान है मेड की सर्च में. दूसरी तरफ हमने ये भी देखा कि नुमान की फुल ऑन पिंगे बड़ी है ज़बूर अली के कैरेक्टर के साथ. ऑफिस में उनका फेयर फुल ऑन चल रहा है और इन्हीं एपिसोड में हमने देखा कि नुमान अपने घर भी जाता है अपने बच्चों को लेके दादी से मिलवाने, और दादी बहुत ज़्यादा प्यार करती हैं उसके बच्चों से, विच इज़ ऑब्वियसली नेचुरल. बट वो उसके घर आना पसंद नहीं करती. उनको भी ऐसा ही लगता है कि वो घर जाके अनकम्फर्टेबल फील करती हैं. दूसरी तरफ हमने फ़ारूक और उसकी अम्मी की छोटी सी कन्वर्सेशन सुनी जहाँ वो उसको कहती हैं कि तुम भी सऊदीया जाके नौकरी कर दो. फिर हमने एक और सीन देखा फ़ारूक का जहाँ वो फ़ोन पे बात कर रहा है, जन्नत का शो लगाए तबस्सुम से. तबस्सुम उसे कह रही होती है कि मेरी कॉल मिल गई थी और वो उसके तबस्सुम की आवाज़ सुनने की खातिर टीवी लगा के उसको खुश करने के लिए जन्नत का शो देख रहा होता है. और जब उसकी आवाज़ वो टीवी पे सुनता है तो वो उसी की तारीफ़ करता है कि तबस्सुम तुम्हारी आवाज़ कितनी अच्छी है. एज़ वी ऑल नो कि फ़ारूक जो है वो तबस्सुम के इश्क में गोटे गोटे डूबा हुआ है. फिर जन्नत के घर में उसका आमना सामना होता है नुमान के साथ और नुमान उसे किचन में देख के हैरान होता है और जन्नत उसे बताती है कि मैंने मुलाजमा को फारिग कर दिया. लंच बॉक्स ख़राब थे मेरे बच्चों के, इन्फेक्शन हो जाती, तो ब्ला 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 पता नहीं क्या क्या बोलती है. और जिसके जवाब में नुमान उसको फिर यही कहता है कि ये तुम्हारी ज़िम्मेदारी है, मुलाजमा की नहीं. लेटर ऑन हमने एक और सीन देखा था नुमान जहाँ अकेला बैठ के खाना खा रहा होता है घर में और जन्नत रात के 11 बजे घर में आती है और उससे कहती है कि तुम अकेले खाना क्यों खा रहे हो. आपस में लोगों की थोड़ी बहुत कन्वर्सेशन होती है जिसके अंदर नुमान उससे पूछता है कि आखिर तुम्हारी नज़र में हमारी शादी की क्या इम्पोर्टेंस है, जिसके ऊपर जन्नत उसे कोई खातिर ख्वाह जवाब नहीं देती और उसको कहती है कि तुम भी मेरे साथ चला करो, तुम मेरे हस्बैंड हो. जिसके ऊपर वो बोलता है कि मैं तुम्हारे साथ कहीं जाके अपनी इंसल्ट नहीं करवा सकता. और फिर उसको एक सारा सीन याद आता है कि वो किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं और किस तरह जन्नत उसे इग्नोर करती हुई किसी फेडरल मिनिस्टर के साथ जाके डिनर करती है. तो आई थिंक सो कि इस सीन के बाद से नुमान ने उसके साथ कई बार जाना जो है बिल्कुल ख़त्म कर दिया होता. अब यहाँ पे तो साफ साफ हमें जन्नत की ही गलती नज़र आ रही है कि वो इस तरह से इग्नोर करती है और प्ले कार्ड खेलती है अपने सेलिब्रिटी होने का.
اوبویسلی ان کی میرج اگر صحیح نہیں چل رہی ہے تو اس میں یہی ایشو ہے کہ جنت اپنے آپ کو جنت سمجھتی ہے. مزے کی اسٹوری ہے. جیسے کہ ہمیں اپنا جنت کا کریکٹر اتنا زیادہ کھل کے سامنے آ رہا ہے اس کے کریکٹر کے بارے میں کہ وہ دنیا کے سامنے کتنی پرفیکٹ وومن بنی ہوئی ہے، لیکن گھر میں اس کے بچے بھی نگلیکٹیڈ ہیں، ہسبینڈ بھی نگلیکٹیڈ ہے، اور وہ خود بھی اندر سے ٹوٹی پھوٹی عورت ہے. اوبویسلی اس کو اپنے شوہر کا پیار نہیں مل رہا، لیکن اس میں ابھی تک تو غلطی صرف جنت کی ہی نظر آ رہی ہے، اسی لیے اس کا ہسبینڈ دوسری عورتوں میں انٹرسٹ لے رہا ہے. اینڈ بائی دا وے یہاں پہ تعریف کرنا ضروری ہے گوہر رشید کی، کیونکہ اس والے سین میں جہاں پہ وہ فیڈرل منسٹر سے ملتے ہیں ریسٹورنٹ میں، وہاں پہ گوہر رشید کے جو ایکسپریشنز ہیں، تاثرات ہیں، وہ بہت ہی زبردست ہیں. ایک کنفیوز سا بندہ، سمپل سا بندہ لگ رہا ہے وہ یہاں پہ، جسے بھی پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کی بیوی کتنی فیمس ہو گئی ہے، اور جب اسے اندازہ ہوتا ہے تو کتنی نروس سی شکل ہوتی ہے اس کی. نہیں میں پھر ہم نے دیکھا کہ جنت جو ہے 2-3 ہفتے میں اپنے نئے گھر میں شفٹ ہونے والی ہے، اور اس کا یہی پلان ہے کہ وہ نیو ایئر کا شو اپنے نئے گھر میں کرے گی. بڑا لیوش قسم کا، لگزریس قسم کا یہ گھر ہے، اور اس گھر کی شفٹنگ سے پہلے پہلے اس کو ملازمہ چاہیے. یہ چیز ہمیں ساتھ ساتھ پتہ چلتی رہی ہے کہ وہ ڈسٹرب ہے اپنے بچوں کے لیے ملازمہ کی وجہ سے، اور ٹیوٹر بھی اب نخرے کر رہا ہے کیونکہ بچے وہ اسٹوڈیو لے کے جاتی ہے، تو ٹیوٹر جو ہے وہ اسٹوڈیو میں نہیں آ سکتا. خیر جی، جنت تو جنت ہوتی ہے، اسے کہاں کسی کی بات برداشت ہوتی ہے، اور نہ وہ بھولتی ہے بدلہ لینا. تو پھر نیکسٹ ڈے جب وہ شو کرتی ہے تو اپنے بچوں کے اسکول کی پرنسپل سے معافی منگواتی ہے، ان کو باتیں سناتی ہے، اور ساری دنیا، ساری پاکستان کے سامنے ایک طرح ان کا نام گندا کرنا ہوتا ہے نا، کہ وہ کہتی ہے کہ آپ کی ٹیچرز نے اس طرح کیا، یہ کیا، وہ کیا. ان دا اینڈ پرنسپل کو نہ چاہتے ہوئے بھی اس سے آن ایئر معافی ہی مانگنی پڑتی ہے. جبکہ یہ بات اس کے بیٹے کو بالکل پسند نہیں آتی. وہ اپنی ماں سے ناراض ہوتا ہے، بدتمیزی کرتا ہے کہ آپ کی وجہ سے مجھے امبیرسمنٹ ہوئی، آپ کی وجہ سے لوگ بری بری باتیں کر رہے ہوتے ہیں، آپ نے میرے اسکول کی بات اپنے شو میں کیوں کی. وہیں پہ نعمان بھی بیٹھا ہوتا ہے. جب وہ نعمان کو کہتی ہے کہ دیکھا تم نے اس سے میرے سے کیسے بات کی، تو نعمان بھی اس کو شٹ اپ کال دے دیتا ہے کہ تم نے یہ ٹھیک نہیں کیا، کیا ضرورت تھی اتنا بڑا بتنگڑ بنانے کی، اینڈ دس اینڈ دیٹ. جس کے اوپر جنت کو غصہ آ جاتا ہے، اور وہ کہتی ہے کہ تمہارے سے 30 گنا گماتی ہوں، آئندہ مجھ سے اس ٹون میں بات مت کرنا. اینی ہو، جیسے کہ میں نے شروع میں کہا کہ یہ کافی امپورٹنٹ ایپیسوڈس تھی، تو اس میں ایک امپورٹنٹ بات تو یہ تھی کہ ایک طرف فاروق جو ہے تبسم کی باتیں سننے کے بعد جہاں پہ وہ پریشان نظر آ رہی ہے اور کہتی ہے کہ تم سے شادی کر کے میں بھوکی نہیں مرنا چاہتی، اور اپنی زندگی میں بیٹرمنٹ کے کوئی چانس کو بھی نہیں گنوانا چاہتی، تو فاروق جو ہے وہ نوکریاں ڈھونڈ رہا ہے اسٹل. لیکن دوسری طرف جو امپورٹنٹ بات ہوئی وہ یہ کہ فائنلی چندہ کی توسط سے تبسم کی ملاقات جنت جی سے ہو گئی ہے. جی ہاں، جنت میٹ کی تلاش میں تھی، اور چندہ کی وجہ سے تبسم کو وہ اپنے آفس بلاتی ہے انٹرویو کے لیے. اور جب اسے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ جنت نے اسے بلایا تو اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا، اور فائنلی اس کی یہ دعائیں، مرادیں، منتیں جو اس نے مانی ہوتی ہیں وہ پوری ہونے جا رہی ہوتی ہیں. بٹ اس نے پہلے ہی سب کو یہ نہیں بتایا کہ وہ ایز اے میڈ جا رہی ہے وہاں پہ. خیر جنت کے آفس میں جنت جو ہے وہ کش لگا رہی ہوتی ہے، اور آئلہ کے شو میں کسی مہمان کو دیکھ رہی ہوتی ہے جو کہ کوئی ایکٹریس ہوتی ہیں، اور وہ کہہ رہی ہوتی ہیں کہ میں جنت کے شو میں یا میں کسی اور شو میں نہیں، کہ مجھے تو آپ ہی کا شو پسند ہے، دس اینڈ دیٹ. یہ بات سن کے بھی جنت کو اچھا نہیں لگتا، اور اب وہ اس عنبر نامی ایکٹریس سے بھی بدلہ لے گی. اینی ہاؤ جی، رائٹ آفٹر دا سین اسی آفس کے اندر جنت کی ملاقات ہوتی ہے تبسم مغل سے، اور رمشا خان کے جو ایکسپریشنز اور جو ایکٹنگ تھی وہ زبردست تھی. مطلب آن پوائنٹ، کیا ایکسپریشن، بہت زبردست. دیکھتے ہی ساتھ تو پہلے وہ جنت کے گلے لگ کے بہت روتی ہے. پھر تھوڑا بہت انٹرویو ٹائپ ہوتا ہے تبسم کا، اور ساتھ آیا وہ ہوتا ہے اس کے فاروق، تو وہ فاروق سے بھی تھوڑا بہت پوچھتی ہے کہ تمہارے ساتھ کیا ریلیشن ہے، اینڈ دس اینڈ دیٹ. تو اب مزہ آئے گا کہانی کا آگے، کیونکہ فائنلی اب ان دونوں کی ساتھ ساتھ اسٹوری ہمیں اکٹھے دیکھنے کو ملے گی. دونوں عورتوں کی جو اسٹوری ہے وہ قریب قریب ملتی جلتی ہے، لیکن اپوزٹ ہے اس طرح سے کہ جنت کے پاس سب کچھ ہے لیکن محبت نہیں ہے، اور یہاں پہ تبسم کے پاس کچھ بھی نہیں ہے سوائے محبت کے. میرا خیال ہے کہ جنت جو ہے وہ اس کو دیکھ کے رش کرے گی، اور تبسم جو ہے وہ تو جنت کی زندگی پہ ویسے ہی رش کرتی ہے. تو ناؤ آئی ایم ریئلی لوکنگ فارورڈ ٹو نیکسٹ ایپیسوڈ، کیونکہ اب کہانی میں لگنے والا ہے تڑکا.
باقی ابھی تک میں کبرا خان کی بہت زیادہ تعریف کری تھی، لیکن اس ایپیسوڈ میں رمشا کی ایکٹنگ بہت زبردست تھی، جیسے کہ میں پہلے بھی 2-3 دفعہ تعریف کر چکی ہوں۔ سیکنڈلی یہ کہ تھوڑا سا ڈائریکشن کا فلو لگا مجھے۔ پہلے ہی ایپیسوڈس میں ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ تبسم جو ہے وہ بی اے کے پیپرس دے رہی ہے، اس کے بعد بیچ کی 1-2 ایپیسوڈ میں ہمیں یہ اس کی ماں کہہ رہی ہوتی ہے کہ بس تبسم کے ایف اے کے ایگزامز ہو جائیں تو میں بات پکی کر دوں گی، اس طرح کی کوئی بات۔ اور اس ایپیسوڈ میں ہمیں پھر یہی اسٹیبلش ہوا کہ تبسم جو ہے وہ بی اے کے پیپرس دے کے فارغ ہوئی ہوتی ہے۔ بہت ہی ان نوٹیسیبل بات تھی ہے۔ ٹل دین یو گائز subscribe my channel, share the video, like the video, and also you can tell کہ آپ لوگ کو یہ کیسا لگ رہا ہے ڈرامہ۔ Till then you guys take care.